अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद असलम हुसैन सियासत की ख़बरों में आप सबका इस्तकबाल करता हूँ। आज 14 अगस्त 2025 है। इस्लामिक तारीख के हिसाब से आज 19 सफ़र 1447 हिजरी है। पेश है आज की कुछ अहम खबरें। आज जुमेरात की सुबह अव्वलिन सातों में दिल्ली और आसपास के कौमी दारुलहुकूमत खित्ते के कई हिस्सों में मौसलाधार बारिश हो रही है। लाजपत नगर, आर के पुरम, लोधी रोड और दिल्ली हरियाणा सरहद समेत इलाकों में शदीद बारिश हो रही है। इससे पहले मंगल को दिल्ली के कई हिस्सों में शदीद बारिश हुई थी। मिंटो ब्रिज, विजय चौक, मोतीबाग फ्लाईओवर, रफ़ी मार्ग और निज़ामुद्दीन फ्लाईओवर समेत इलाकों में शदीद बारिश हुई। इंडिया मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट के मुताबिक बारिश के साथ गरज चमक के साथ तूफानी हवाएं चलने की पेशनगोई की गई। ज़्यादा से ज़्यादा दर्ज हरारत 34 डिग्री सेल्सियस और कम से कम दर्ज हरारत 25 डिग्री सेल्सियस रहने का आज जुमेरात को इम्कान है। नामे को नूरानी लिबास की जानिब से स्पॉन्सर किया जा रहा है और साथ ही नूरानी लिबास की जानिब से 30% डिस्काउंट दिया जा रहा है। बेहतरीन मलबूसात के ख्वाहिशमंद अफराद के लिए ये सुनहरा मौका है और इससे ज़रूर इस्तिफादा हासिल कीजिए। भारतीय जनता पार्टी को उत्तर प्रदेश के सीतापुर जिले में महमूदाबाद नगर पालिका सदर के ओहदे के ज़मीनी इंतखाब में करारी शिकस्त का सामना करना पड़ा। इंतखाबी मुहिम के दौरान बुधरा और सीनियर लीडरों की सरगर्म मौजूदगी के बावजूद बीजेपी उम्मीदवार सिर्फ 1352 वोटों से कम होकर 5वें नंबर पर रहे। कांग्रेस, आज़ाद और बागी उम्मीदवारों ने भी बीजेपी को पीछे छोड़ दिया। समाजवादी पार्टी के उम्मीदवार आमिर अरफात ने 8906 वोट लेकर कामयाबी हासिल की। नताइज के बाद समाजवादी पार्टी सदर अखिलेश यादव ने सोशल मीडिया के जरिए बीजेपी को आड़े हाथों लिया और कहा कि महमूदाबाद में इनकी पार्टी की जीत मॉरल बूस्टर है और बीजेपी का 5वें नंबर पर आना उत्तर प्रदेश की मुस्तकबिल की सियासत का इशारा है। लेकिन महमूदाबाद और मुशरिक नगर पालिका परिषद के सुदूर की मौत की वजह से इन दोनों जगहों पर ज़मीनी इंतखाबात कराए गए थे। महमूदाबाद सीट जिले में अहम और सियासी तौर पर हसास समझी जाती है। अंधेरे, तेज धारों और गैर मुस्तकीम खित्तों को बर्दाश्त करते हुए हिंदुस्तानी फौज ने आज जुमेरात को कहा कि इसके तेज रद्दअमल ने एक मुमकिन सानहे को टाला जब हिमाचल प्रदेश के पहाड़ी किन्नौर जिले में जिस लंगप्पा नाले में अचानक सैलाब आया। ये वाक़या चारशंबे की रात वादी ऋषि डोगरी के ऊंचे हिस्से में बादल फटने से आए सैलाब ने दरियाए सतलेज के पुल को अपनी लपेट में ले लिया और एक शख्स जख्मी हो गया। इसने कहा कि यह साइट CPWD के तहत गनघताना बरालम की तरफ एक कारकट सड़क की तामीर का जोन था। सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस की फौरी दरख्वास्त मौसूल होने पर फौज ने फौरी तौर पर इंसानी इमदाद और आफात से मुतालिक इमदाद कॉलम को तहरीक किया। तेज धारों का मुकाबला करते हुए टीम मुकाम पर पहुंची और 2 किनारे पर फंसे 4 शहरियों को दरियाफ्त किया। वोट चोरी के खिलाफ अपनी मुहिम को अवामी तहरीक में तब्दील करने के अज़्म के साथ कांग्रेस पार्टी ने 15 अक्टूबर तक के एहतजाज का रोड मैप जारी कर दिया है। एक तरफ जहां 17 अगस्त से बिहार में राहुल तेजस्वी के साथ वोट अधिकार रैली का आगाज करेंगे, वहीं दिल्ली में पार्टी हेडक्वार्टर्स में जनरल सेक्रेटरीज, रियासतों के जिम्मेदारों और जिली तंजीमों के सरबराहान की मीटिंग में आइंदा 2 महीने के एहतजाज का लाएअमल जारी कर दिया गया। 17 अगस्त को बिहार में वोट अधिकारी रैली के आगाज से कबल कांग्रेस अपने जवासाल लीडर कन्हैया कुमार की क़यादत में मुल्क गिर मुहिम शुरू कर रही है। कन्हैया कुमार ने खुद एक वीडियो पैगाम में इसकी इत्तला दी। उन्होंने बताया कि आज जुमेरात की रात मुल्क भर के अजला के सदर दफातर में मशाल जुलूस मुनक्किद किया जा रहा है, जबकि 22 अगस्त से 7 सितंबर तक तमाम रियासती दारुलहुकूमतों में वोट चोरी, गद्दी चोरी रैलियां मुनक्किद होंगी। बॉलीवुड अदाकारा शिल्पा शेट्टी, इनके शौहर राज कुंद्रा और एक और शख्स के खिलाफ एक बिजनेसमैन को 60 करोड़ रुपए से जायद का धोखा देने के इल्जाम में मुकदमा दर्ज कर लिया गया। लोटस कैपिटल फाइनेंशियल सर्विसेज लिमिटेड के डायरेक्टर बिजनेसमैन दीपक कोठारी की तरफ से दर्ज की गई शिकायत में दावा किया गया है कि यह वाक़ा 2015 और 2023 के दरमियान पेश आया। कोठारी ने इल्जाम लगाया कि जोड़े ने अपने कारोबार को बढ़ाने के बहाने रकम ली, लेकिन इसके बजाय इसे ज़ाती अखराजात के लिए इस्तेमाल किया। कोठारी के मुताबिक 2015 में शेट्टी और कुंद्रा ने एक सालिस के जरिए इनकी कंपनी बेस्ट डील टीवी प्राइवेट लिमिटेड के लिए 75 करोड़ रुपए का खर्च तलब किया, जो तर्ज ज़िंदगी की मसनूआत को फ़रोग़ देती थी और एक ऑनलाइन शॉपिंग प्लेटफॉर्म चलाती थी। तजवीज़ करदा शरह सूद 12% थी। बाद में उन्होंने मुबैना तौर पर इससे माहाना वापसी और प्रिंसिपल की वापसी की यकीन दहानी कराते हुए खर्च के बजाय सरमायाकारी के तौर पर फंड्स फराहम करने को कहा। रियासत उत्तर प्रदेश में शरपसंदों के हौसले इतने बुलंद हैं। फतेहपुर में मकबरे में तोड़फोड़ और बेहुरमती के बाद अब फिरोजाबाद के शिकवाबाद में भी इसी तरह का एक मामला सामने आया है। यहाँ एक कदीम मज़ार को मस्मार करके वहाँ मूर्ति नस्ब कर दी गई। इस वाक़े के बाद इलाके में शदीद कशीदगी फैल गई। इत्तलात के मुताबिक गुज़श्ता रोज़ गाँव वालों ने बाबा के मज़ार को मुनहदिम देखा तो वो चौंक गए। यही नहीं, मज़ार की जगह मूर्ति को नस्ब देखकर लोगों में गम व गुस्सा फैल गया।
واقعے کی اطلاع ملنے کے بعد پولیس نے موقع پر پہنچ کر مورتی کو ہٹایا۔ گاؤں میں پولیس فورس تعینات کر کے ملزمین کی تلاش شروع کر دی گئی ہے۔ پیر بابا کے نام سے مشہور یہ قدیم مزار تحصیل شکوآباد کے گاؤں ملکان پور کے نزدیک سڑک کے کنارے پر واقع ہیں۔ اعلیٰ حکام کی ہدایت پر گاؤں میں امن برقرار رکھنے کے لیے پولیس فورس تعینات کر دی گئی۔ اس کے علاوہ پولیس نے پیر بابا کے مزار کو گرانے والوں کے بارے میں معلومات اکٹھی کرنا شروع کر دی ہے۔ گاؤں کے ہی کچھ لوگوں پر شبہ کیا جا رہا ہے۔ اتر پردیش میں آئے دن ایسے واقعات رونما ہو رہے ہیں۔ پھر اتر پردیش کے وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ دعویٰ کرتے ہیں کہ اتر پردیش میں لا اینڈ آرڈر دوسری ریاستوں سے بہتر ہے، جبکہ اس طرح کے واقعات میں پولیس بھی ملوث ہونے کا الزام لگتا رہتا ہے۔ ملک بھر کی ووٹر لسٹ میں خامیاں نکلنے کا سلسلہ تھمنے کا نام نہیں لے رہا ہے۔ کانگریس نے اب بنارس کی ووٹر لسٹ کا حوالہ دیا ہے، جہاں ایک شخص کے بیٹوں کے نام پر 50 ووٹرز کے نام درج ہے۔ یہ نام رام جانکی مٹھ مندر کے پتے پر رجسٹرڈ ہے۔ بہرحال مٹھ کے سادھو سنتوں نے اس پر صفائی پیش کی ہے۔ جس رام کمل داس کا نام ان کے باپ کی جگہ پر لکھا گیا ہے، وہ ان کے مذہبی گرو اور روحانی باپ ہے۔ بہرحال رام کمل داس کی عمر 50 سال ہے، جبکہ ان کے بیٹے کے طور پر درج بنواری داس کی عمر 72 سال ہے۔ بہار میں ووٹر لسٹ کی خصوصی نظر ثانی کو چیلنج کرنے والی درخواستوں پر سماعت کے دوران سپریم کورٹ میں اس طرح کی مشق کرانے کے الیکشن کمیشن کے اختیارات پر سوالات اٹھائے گئے ہیں۔ عرضی گزاروں نے دلیل دی ہے کہ آرٹیکل 326 کے مطابق ووٹر کے طور پر رجسٹرڈ ہونے کا ہندوستان کے ہر بالغ شہری کا آئینی حق ہے۔ محض قیاس آرائی کی بنیاد پر لوگوں کو ووٹر لسٹ سے نہیں نکالا جا سکتا۔ ایسوسیشن فار ڈیموکریٹک ریفارمز کے وکلاء نے SIR کو چیلنج کرتے ہوئے کہا کہ ECI کے پاس اس مشق کے لیے اختیار نہیں۔ ایسے میں SIR سے متعلق الیکشن کمیشن کے نوٹس کو واپس لیا جائے۔ اس پر جسٹس سوریہ کانت اور جوئے مالیہ باگچی کی بینچ نے عرضی گزاروں سے سوال کیا کہ آیا الیکشن کمیشن کے پاس اس طرح کے اختیارات ہے یا نہیں۔ بینچ نے عوامی نمائندگی ایکٹ 1950 کی دفعہ 31(3) کا حوالہ دیا، جس میں کہا گیا کہ الیکشن کمیشن جس طرح سے بھی مناسب سمجھے وہ کسی بھی وقت ریکارڈ کی جانے والی وجوہات کے لیے کسی بھی انتخابی حلقے یا کسی حلقے کے حصے کے لیے ووٹر لسٹ میں خصوصی نظر ثانی کی ہدایت دے سکتا ہے۔ بینچ نے سوال کیا کہ جب ذیلی قوانین اس طریقہ کار کی وضاحت نہیں کرتے ہیں جس میں خصوصی نظر ثانی کی جاتی ہے، تو کیا کمیشن کے پاس اپنا طریقہ کار طے کرنے کا اختیار نہیں؟ بینچ نے اس نقطے پر زور دینے کی کوشش کی کہ یہ کمیشن کی ایمانداری پر منحصر ہے کہ وہ SIR کے لیے کس طرح کے طریقہ کار کو اختیار کرتی ہے۔ اسلام اور مسلمانوں سے نفرت کرنے کے معاملے میں بدنام آسام کے وزیر اعلیٰ ہمانتا بسوا شرما نے ریاست میں بے دخلی مہم پر اپوزیشن پارٹیوں کی تنقید پر انتہائی سینہ زوری کا مظاہرہ کرتے ہوئے کہا کہ ان مہمات کا مقصد میاں مسلمانوں یعنی بنگالی بولنے والے مسلمانوں کے لیے استعمال ہونے والی توہین آمیز اصطلاح کو نشانہ بنانا تھا۔ خیال رہے کہ BJP بنگالی بولنے والے مسلمانوں کو غیر قانونی مہاجر کہتی ہے اور اکثر انہیں ریاستی نگرانی میں رکھتی ہے۔ انہیں ملک کے لیے خطرے کے طور پر بھی دیکھا جاتا ہے۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے ہمانتا بسوا شرما نے کہا کہ میاں مسلمانوں کو بے دخل کیا جا رہا ہے کیونکہ انہوں نے جنگلات، گیلی زمینوں، دیہاتوں اور چراگاہوں پر قبضہ کر رکھا ہے۔ اگر بوڈو اور مائسنگ جیسے کچھ قبائل جنگلات میں رہتے ہیں تو وہ جنگلات کے حقوق کے قانون کے تحت زمین حاصل کر سکتے ہیں، لیکن غیر قبائلیوں کو ایسا کوئی فائدہ نہیں ملے گا۔ ہمانتا بسوا شرما کی مسلمانوں کے خلاف نفرت انگیز انہدامی اور بے دخلی مہم کی وجہ سے ریاست میں احتجاج بڑھ رہا ہے، پھر بھی انہوں نے انتہائی سینہ زوری کا مظاہرہ پیش کرتے ہوئے بے دخلی مہم جاری رکھی ہے۔ ریاست مہاراشٹر میں بھی آئے دن مسلمانوں کو نشانہ بنانے کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے۔ بھارتیہ جنتا پارٹی کی حکومت بننے کے بعد سے مسلمانوں پر تشدد میں اضافہ دیکھا جا رہا ہے۔ ریاست مہاراشٹر کے جامنیر تعلقے کے چھوٹی بیتا واٹ سے تعلق رکھنے والے ایک 21 سالہ کسان سلیمان رحیم خان کو دن دہاڑے اغوا کیا گیا۔ کئی مقامات پر اس کو انتہائی بہمانہ انداز میں ددوکوب کیا گیا اور اس کے گھر کے باہر بے جان پھینک دیا۔ مکتوب کی رپورٹ کے مطابق اس کے والدین اور بہن جنہوں نے اسے بچانے کی کوشش کی تو ان پر بھی جان لیوا حملہ کیا گیا۔ مبینہ طور پر سلیمان پر سب سے پہلے 9 سے 15 لوگوں کی بھیڑ نے تب حملہ کیا جب وہ مقامی پولیس اسٹیشن کے قریب ایک کیفے میں ایک دوسرے فرقے کے 17 سالہ لڑکی کے ساتھ بیٹھا تھا۔ اسے زبردستی گاڑی میں بٹھایا گیا، کئی مقامات پر لے جایا گیا اور آخری بار اس کے گاؤں واپس لانے سے پہلے اس کو بار بار زدوکوب کیا گیا۔ پولیس نے UNI کو بتایا کہ حملہ آور پھر اس کا پیچھا کرتے ہوئے چھوٹی بیتاواٹ پہنچے جہاں انہوں نے اس پر دوبارہ حملہ کیا۔ سلیمان، جس نے حال ہی میں 12ویں جماعت مکمل کی تھی اور پولیس میں بھرتی کی تیاری کر رہا تھا، اسے صبح جامنیر میں اپنی درخواست جمع کرانے گیا تھا۔ حملے کے بعد اسے اسپتال لے جانے کے بجائے اس کی لاش گھر کی دہلیز پر پھینک دی گئی۔ رشتہ دار اور اس کے فرقے کے لوگ مہاراشٹر کنٹرول آف آرگنائزڈ کرائم ایکٹ کے تحت مقدمہ چلانے کا مطالبہ کر رہے ہیں اور اسے گینگ تشدد کا ایک واضح واقعہ قرار دے رہے ہیں۔ AIMIM کے سابق رکن پارلیمنٹ امتیاز جلیل نے اس واقعے کی مذمت کرتے ہوئے موب لنچنگ کا ایک اور واقعہ قرار دیا اور پولیس پر الزام لگایا کہ
وہ تمام مشتبہ افراد کی گرفتاری سے قبل آخری رسومات ادا کرنے کے لیے خاندان پر دباؤ ڈال رہی ہے۔ اتر پردیش کے فتح پور کے ابو نگر علاقے میں واقع نواب عبدالصمد کے مقبرے کی بے حرمتی اور توڑ پھوڑ کے معاملے میں 10 نامزد اور 150 ملزمین کے بارے میں پولیس 3 روز کے بعد بھی کوئی سراغ نہیں لگا سکی ہے۔ پولیس کپتان انوپ کمار کا کہنا ہے کہ تمام ملزمین کے موبائل بند ہے، جس کی وجہ سے ان کی لوکیشن ٹریس نہیں ہو پا رہی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ مفرور ملزمین کی تلاش میں ضلع کے SOG اور انٹیلیجنس کی ٹیموں کو لگایا گیا۔ وہیں کانگریس کے ریاستی صدر اجے رائے کی ہدایت پر ایک 10 رکنی وفد کو مقبرے کا معائنہ کرنے کے لیے موقع پر بھیجا گیا تھا، جس کو صبح ہی پولیس نے وڈروی ٹول پلازا پر روک لیا۔ کانگریس کا الزام ہے کہ ضلع کانگریس کے تمام عہدیداروں کو گھر میں نظر بند کر دیا گیا تھا۔ اس معاملے میں پولیس کا کہنا ہے کہ کانگریس کے وفد خود تھانہ آئے تھے، جہاں پر اس کی بات سننے کے بعد ان کو واپس بھیج دیا گیا۔ واضح کہ اتر پردیش کے فتح پور ضلع کے شہر کوتوالی کے ابو نگر علاقے میں واقع نواب عبدالصمد کے مقبرے پر گزشتہ 11 اگست کو BJP، ہندو مہاسبھا، بجرنگ دل اور دیگر ہندو تنظیموں کے ہزاروں کی بھیڑ نے پولیس کی موجودگی میں دھاوا بول کر مقبرے میں موجود قبروں کو نقصان اور گنبد پر بھگوا جھنڈا لہرایا تھا، جس سے شہر میں کشیدگی پھیل گئی۔ واقعے کی اطلاع پاتے ہی ضلعی مجسٹریٹ رویندر کمار اور پولیس کپتان انوپ کمار سنگھ اور دوسرے اعلیٰ افسران موقع پر پہنچے، لیکن اب تک انہیں قاتی نہیں مل پائے ہیں۔ اتر پردیش کی پولیس ہمیشہ چوکس رہنے کا دعویٰ کیا جاتا ہے، لیکن ان کی ناکامی اس طرح کے واقعات میں سامنے آتی ہے۔ مقبرے کی بے حرمتی اور توڑ پھوڑ کے معاملے میں اب تک ملزمین کی گرفتاری کیوں عمل میں نہیں ہے؟ یہ ناظرین، ان سب پر آپ کی کیا رائے ہے؟ کمنٹ کے ذریعے ضرور بتائیے گا۔ تلنگانہ حکومت نے 15 اگست کو ملک کے 79ویں یوم آزادی کے موقع پر حیدرآباد اور اضلاع میں پرچم کشائی کے لیے وزراء اور اہم شخصیتوں کے ناموں کو خطیت دے دی ہے۔ چیف سیکرٹری رام کرشنا راؤ نے GORT 1102 جاری کیا۔ وزیر اعلیٰ تلنگانہ ریونت ریڈی 15 اگست کو صبح 10 بجے تاریخی قلعے گولکنڈے پر قومی پرچم لہرائیں گے۔ وزیر اعلیٰ پرچم کشائی سے قبل ملک پر جان قربان کرنے والے فوجی شہداء کو خراج پیش کریں گے۔ حکومت نے مختلف اضلاع کے لیے وزراء اور صدور نشین کو پرچم کشائی کی ذمہ داری سونپی ہے۔ وزیر زراعت ناگیشور راؤ کتا گوڑم، وزیر جنگلات کونڈا سریکا ہنما کونڈا، وزیر اقلیتی بہبود لکشمن کمار جگتیال، صدر نشین SC کوآپریٹیو فائنانس کارپوریشن B نائک بھوپال پلی اور دوسرے اضلاع میں پرچم کشائی انجام دیں گے۔ حیدرآباد اور اضلاع کے مختلف علاقوں میں وقفے سے بارش کا سلسلہ جاری ہے۔ پرانے شہر حیدرآباد کے علاوہ میاپور، چندہ نگر، لنگم پلی، گچی بولی، مادھاپور، کونڈاپور، رائے درگم، بنجارہ ہلز، ڈنڈیگل، گڈی میسمہ، بہادر پلی، سورارم، کومپلی، سچترا، جیڈی میٹلا، بال نگر، سکندرآباد، ترمل گری، الوار، جواہر نگر، پیراڈائز، چلکل گڑا اور مارٹ پلی سمیت کئی مقامات پر موسلادھار بارش سے شہریوں کی آمد و رفت میں مشکلات کا سامنا ہو رہا ہے اور کئی مقامات پر ٹریفک جام کی اطلاع ہے۔ شدید بارش کے بعد شہر کی سڑکوں پر پانی جمع ہونے اور ٹریفک میں رکاوٹ کے خدشے کے پیش نظر متعلقہ محکموں کو احتیاطی اقدامات کرنے کی ہدایت دی گئی۔ نشیبی علاقوں میں پانی جمع ہونے کی شکایت موصول ہو رہی ہے۔ GHMC کی ایمرجنسی ٹیمیں پمپ سیٹس اور مشنری کے ساتھ پانی نکالنے کے کام میں مصروف ہیں۔ کئی مقامات پر ڈرینیج لائنیں ابل پڑی ہے، جس سے سڑکوں پر کچرا اور کیچڑ پیدا ہو گیا ہے۔ محکمہ موسمیات نے آئندہ 3 دنوں تک مزید بارش کی پیشخواسی کرتے ہوئے شہریوں کو غیر ضروری سفر کرنے سے گریز کرنے کا مشورہ دیا۔ تلنگانہ کے بیشتر ذخائر آب لبریز ہو چکے ہیں اور کئی ذخائر آب سے پانی کا اخراج شروع کیا جا چکا ہے۔ تلنگانہ کے اضلاع میں موجود ذخائر آب کے دروازے کھولتے ہوئے جمع ہوئے پانی کی نکاسی کا عمل شروع کیا جانے لگا ہے، جس کے نتیجے میں ریاست کی بیشتر ندیوں میں پانی کے بہاؤ میں تیزی ریکارڈ کی جانے لگی ہے۔ ریاست کے کئی مقامات پر مسلسل بارشوں کے نتیجے میں تالابوں کے پشتے ٹوٹنے کے سبب دیہی علاقوں میں پانی داخل ہونے لگا ہے اور کئی محافظات کے راستے مسدود ہو چکے ہیں۔ ذخائر آب میں تیزی سے جمع ہونے والے پانی کے اخراج کے سلسلے میں کیے جانے والے اقدامات کے تحت عہدیداروں نے جرالا پروجیکٹ کے 10 دروازے کھولتے ہوئے پانی کے اخراج کے اقدامات کیے ہیں، جبکہ سری سیلم ڈیم کے 6 دروازوں کو کھولتے ہوئے پانی کے اخراج کو یقینی بنایا جا رہا ہے۔ ناگرجنا ساگر کے 26 دروازے کھولتے ہوئے سری سیلم ڈیم سے بھی پانی خارج کیا جانے لگا ہے۔ پڑوسی ریاستوں کرناٹک و مہاراشٹر سے تیلگو ریاستوں کو پہنچنے والے بارش کے پانی کے سبب ان ذخائر آب کی سطح آب میں تیزی سے اضافہ ہونے لگا ہے، جسے دیکھتے ہوئے عہدیداروں نے ان ذخائر آب سے پانی کے اخراج کے اقدامات شروع کیے ہیں اور کہا جا رہا ہے کہ اگر یہ ذخائر آب کی سطح میں مزید اضافہ ہوتا ہے تو ایسی صورت میں مزید دروازے کھولتے ہوئے پانی خارج کرنے کا فیصلہ کیا جا سکتا ہے۔ شہر حیدرآباد کے نوائی علاقے میں موجود ذخیرہ آب حمایت ساگر سے پانی کے اخراج کا سلسلہ جاری ہے اور 4 دروازوں کو 3 فٹ تک کھولتے ہوئے موسیٰ ندی میں پانی چھوڑا جا رہا ہے، جس کے نتیجے میں موسیٰ ندی کے بہاؤ میں تیزی دیکھی جا رہی ہے۔ اضلاع کے علاوہ دونوں شہروں حیدرآباد اور سکندرآباد میں ہو رہی بارش کے دوران حسین ساگر کی سطح آب میں اضافہ ریکارڈ کیا جانے لگا ہے۔ سیاحوں کی دلچسپی اور اس تفریحی مقام پر تالاب کے لبریز ہونے کی وجہ سے انتہائی خوبصورت مناظر دیکھنے میں آ رہے ہیں اور حسین ساگر میں
पानी के लिबरेज होने का मुशाहिदा करने वालों की तादाद में इजाफा रिकॉर्ड किया जाने लगा है। हुसैन सागर से पानी के अखराज का सिलसिला जारी है। हुसैन सागर के लिबरेज होने के सिलसिले में जारी की गई तफसीलात में बताया गया है कि हुसैन सागर की मुकम्मल सतह 513.41 मीटर है, जबकि हुसैन सागर में 514.75 मीटर पानी जमा होने से इसे लिबरेज करार दिया जा रहा है। आज हुसैन सागर की जो सतह रिकॉर्ड की गई है, इसके मुताबिक हुसैन सागर की सतह 513.36 मीटर तक पहुंच चुकी है। हुसैन सागर में जमा हुए पानी के सिलसिले में जारी की गई तफसीलात के मुताबिक 580 क्यूसिक पानी जमा हो रहा है और इस ज़ख़ीरे आब से 872 क्यूसिक पानी के अखराज का सिलसिला जारी है। शमशाबाद एयरपोर्ट में मौसम की खराबी की वजह से 11 फ्लाइट्स का रुख दीगर एयरपोर्ट्स की सिमत मोड़ दिया गया और जैसे ही मौसम बहाल हुआ, फ्लाइट्स दोबारा वापस शमशाबाद एयरपोर्ट पहुंच गई। तफसीलात के मुताबिक दिल्ली, अहमदाबाद, चेन्नई, पटना, गोवा, कानपुर, जम्मू कश्मीर, मुंबई, तमिलनाडु और गुजरात से हैदराबाद आने वाली फ्लाइट्स को मौसम की खराबी की वजह से दीगर एयरपोर्ट्स की तरफ मोड़ दिया गया था और जैसे ही मौसम साफ हुआ, ये तमाम फ्लाइट्स दोबारा हैदराबाद एयरपोर्ट पर लैंड कर गई। सदर प्रदेश कांग्रेस महेश कुमार गौड़ ने पार्टी कायदीन और कारकुनों को आइंदा 3 दिन तक रियासत भर में मूसलाधार बारिश के पेश नजर सख्त चौकसी का मशवरा दिया। उन्होंने पार्टी कायदीन और कारकुनों के नाम पैगाम जारी करते हुए मूसलाधार बारिश की सूरत में अवाम की मदद के लिए तैयार रहने की ख्वाहिश जाहिर की। उन्होंने कहा कि सरकारी अहदेदारों के साथ इश्तराक करते हुए बचाव राहत के कामों में हिस्सा लेना चाहिए ताकि जानी और माली नुकसानात को रोका जा सके। हुकूमत ने रियासत भर में नज़्म व नस्क की चौकसी की हिदायत दी है और कांग्रेस कारकुनों को भी मुसीबत की इस घड़ी में अवाम की मदद के लिए तैयार रहना चाहिए और इनकी मदद करने के लिए बाहर आने की गुजारिश की गई है। उन्होंने कहा कि नशेबी इलाकों में अवाम को महफूज मुकामात पर मुंतकिल करने में हुकाम की मदद की जाए और ज़रूरी इमदादी सामान फराहम किए जाए। जश्न यौम आज़ादी के सिलसिले में सख्त सिक्योरिटी इंतजाम किए जा रहे हैं। इस सिलसिले में शहर हैदराबाद के अहम मुकामात, बस और रेलवे स्टेशन, हुजूम वाले मुकामात और सयाहती मराकिज़ को पुलिस ने सख्त दायरे में ले लिया है और खुसूसी नज़र रखी जा रही है। इस ज़िम्मन में सिकंदराबाद रेलवे स्टेशन के अलावा शहर हैदराबाद के दीगर बड़े रेलवे स्टेशन पर तलाशी ली गई। सैयद नईमुद्दीन जावेद, डिप्टी सुपरिटेंडेंट ऑफ रेलवे पुलिस ने बताया कि सिकंदराबाद रेलवे स्टेशन में जीआरपी और आरपीएफ की जानिब से तलाशी मुहिम चलाई गई। एंटी सबूताज डॉग स्क्वाड, बम स्क्वाड की खुसूसी टीमों की जानिब से सिकंदराबाद रेलवे स्टेशन की तलाशी ली गई। रेलवे स्टेशन के प्लेटफॉर्म्स, वेटिंग हॉल, सर्कुलेटिंग एरिया, ट्रेनों, टिकट ब्लॉक्स व दीगर मुकामात के अलावा पार्सल सर्विस प्लेटफॉर्म और वेटिंग ट्रेन की जांच को अंजाम दिया गया। सियासत और मिल्लत फंड के ज़ेर तमाम रिश्तों के लिए दो मुलाकात प्रोग्राम बरोज़ इतवार 17 अगस्त को सुबह 10 था शाम 4 बजे रेड रोज पैलेस रूबरू हज हाउस नामपल्ली में मुनक़िद हो रहा है। प्रोग्राम में मेडिसिन, इंजीनियरिंग, ग्रेजुएट, पोस्ट ग्रेजुएट, इंटरमीडिएट, एसएससी, आलिम, हाफिज व फाजिल, अक़दसानी के अलावा ऐसे लड़के और लड़कियां जिनकी शादी में ताख़िर हो रही है, इनके लिए रिश्तों का नज़्म किया गया और वो लड़के व लड़कियां भी अपना रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। प्रोग्राम की निगरानी जनाब आमिर अली खान, न्यूज़ एडिटर, रोजनामा सियासत और रुकने कानून साज कौंसल तेलंगाना करेंगे। काउंटर्स पर काउंसलर्स, वालिदैन और सरपरस्तों और रिश्तेदारों को रहनुमाई व रहबरी की जाएगी, जिसके लिए काउंसलर्स को मुतय्यन किया गया है। इसके अलावा कंप्यूटर सेक्शन रहेगा। ऐसे वालिदैन जिन्होंने ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करवाने के ख्वाह हैं ताकि वो अपने घर में बैठकर रिश्ते देख सकें, इनके लिए अलहदा काउंटर रहेगा। जिन वालिदैन ने siyasetmatri.com के जरिए अपने लड़कों और लड़कियों के रिश्तों के लिए रजिस्ट्रेशन करवाए हैं, इन्हें टच देखने और इंतखाब रिश्ते करने की सहूलत दरकार रहेगी।